اس تجربے میں ہم ایک استوانہ نما ڈبے اور ایک مخلوط کے درمیانی تعلق کو دیکھیں گے۔ اس کے لیے آپ کو ایک فلم ریل کی ڈبی، ایک ٹیٹرا پیک، تھوڑا سا ٹیپ اور ایک کینچی درکار ہوگی۔ پہلے جو ٹیٹرا پیک یا فروٹی کا ڈبہ ہوتا ہے، اس کا 5 سم نصف قطر کا دائرہ بنائیں اور اس میں 108 کا ایک زاویہ پہلے قلم سے بنائیں اور اسے کاٹ لیں۔ پھر اس 108 کے سیکٹر کو موڑ کر ایک مخلوط بنائیں اور جوڑ کر ٹیپ سے چسپا کر دیں۔ اس طرح مخلوط بنے گا اور ایسا ہوگا جو ریل کی ڈبی میں بالکل فٹ بیٹھے گا۔ ریل کی ڈبی کا پیندہ اور مخلوط کی سطح مساوی ہوگی۔ اب اس استوانہ نما ڈبی اور مخلوط کے درمیان میں کیا تعلق ہے یہ دیکھیں گے۔ یہ بیلن نما استوانے کی سمائی اس مخلوط سے 3 گنا ہوتی ہے۔ ایک بار بھریں تو 1/3، 2 بار ڈالیں تو 2/3، اور تیسری مرتبہ ڈبی مکمل بھر جائے گی۔ یعنی یہ بیلن نما استوانہ مخلوط سے 3 گنا سمائی میں بڑا ہے۔